السلام علیکم ناظرین کرام نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں کپتان کا مینڈیٹ تسلیم کرنے کے حوالے سے طاقتوروں کی جانب سے آج بڑا گرین سگنل سامنے آیا ہے اس حوالے سے اس ویڈیو میں بات کریں گے لیکن اس سے پہلے شام سے بڑی بریکنگ نیوز آ رہی ہے شام پر اس وقت قبضہ ہو چکا ہے دمشق پر اس وقت باغی گروہ نے کنٹرول سنبھال لیا ہے شام کے تقریباً تمام بڑے شہروں پر اس وقت باغیوں کا قبضہ ہے یعنی ابو ابو محمد الجولانی کا گروہ اس وقت قابض ہے اور یہ داعش کی ہی ایک برانچ ہے اب خبر یہ آ رہی ہے کہ بشار الاسد کی موت ہو چکی ہے یعنی بشار الاسد حافظ الاسد کے بیٹے جو پچھلے پچاس سالوں سے شام پر حکومت کر رہے تھے چوبیس سالوں سے بشار الاسد صدر تھے حکمران تھے شام کے آج جب وہ شام چھوڑ کر بھاگے یعنی یہ ایک المیہ ہے کہ جو بھی لیڈر یا جو بھی ڈکٹیٹر یا جو بھی حکمران حکومت کر رہا ہوتا ہے کسی بھی ملک پر جب مشکل وقت آتا ہے ہم نے پاکستان میں بھی دیکھا ہے شریف فیملی بھاگ جاتی ہے ہم نے بنگلہ دیش کے اندر بھی دیکھا کہ حسینہ باجد بھاگ گئی انڈیا چلی گئی اب شام کے اندر پچاس سالوں سے حکومت کرنے والا خاندان بشار الاسد وہاں سے جان بچانے کے لیے بھاگا یعنی آپ حکومت کریں تو اچھا ہے لیکن جب آپ پہ مشکل وقت آئے آپ اپنے لوگوں کو چھوڑ کے بھاگ جائیں یہ بات سمجھ سے بالا تار ہے اب دعویٰ یہ ہو رہا ہے کہ بشار الاسد کا جو جہاز اڑا تھا وہ ریڈار سے غائب ہو گیا ہے روائٹر دنیا کی ایک بڑی نیوز ایجنسی ہے وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ جہاز ریڈار سے غائب ہو چکا ہے اور پھر ٹائمز آف اسرائیل اسرائیل کا بڑا اخبار بڑا کریڈیبل اخبار ہے وہ بھی دعویٰ کر رہا ہے کہ سورسز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اسد بشار الاسد کو قتل کر دیا گیا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ سیرین سورسز سے اسد اسد میں ہیو بین کلڈ ان پلین کریش ڈیورنگ اسکیپ کہ وہ نکلتے ہوئے جہاز کی تباہی کی وجہ سے مارے جا چکے ہیں اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ جب جب اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے وہ دعویٰ سچ ثابت ہوا ہے چاہے وہ ابراہیم رئیسی کے حوالے سے ہو چاہے وہ حزب اللہ کے چیف حسن نصر اللہ کے حوالے سے ہو حالانکہ تمام ایرانی میڈیا اور باقی کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں جھوٹ ہے جھوٹ ہے ایون یا یا سناور جو حماس کے سربراہ ہیں ان کے حوالے سے بھی دعویٰ ہو یا اسماعیل ہانیہ کے حوالے سے دعویٰ ہو تو ان کا دعویٰ سچ ثابت ہوتا ہے اب یہی اسرائیلی میڈیا دوبارہ دعویٰ کر رہا ہے کہ بشار الاسد مارے جا چکے ہیں تو یہ ایک بڑا سانیہ ہے یہ باغی جنہوں نے شام کا کنٹرول سنبھالا ہے یہ شام کے لیے کچھ زیادہ اچھا نہیں ہوگا بہت سے لوگ کومنٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیے مجاہدین جیت گئے مجاہدین کی حکومت آگئی شام کے اندر لہٰذا اب اچھا ہی اچھا ہوگا دیکھیں ان کے پیچھے ہاتھ کن کا ہے اسرائیل کا ہاتھ ہے اس کے پیچھے ہاتھ کس کا ہے امریکہ کا ہاتھ ہے دیکھیں بشار الاسد کی حکومت کوئی اتنی اچھی نہیں تھی نہ میں کہتا ہوں کہ الاسد کوئی بڑے اچھے لیڈر تھے یا انہوں نے لوگوں پر ظلم نہیں کیا لیکن بہت زیادہ برے سے کم برا ہونا اچھا ہوتا ہے میں نے تو میں تو صدام حسین کا بھی کبھی کوئی بڑا فین نہیں رہا عراق کے اندر وہ ڈکٹیٹر تھا لیکن صدام حسین کے جانے کے بعد عراق کا کیا حال ہوا کس طرح امریکنز وہاں پر قابض ہیں آپ کو پتہ ہے پھر مومر قذافی لیبیا کے سربراہ لیبیا کے ڈکٹیٹر کتنا عرصہ انہوں نے حکومت کی کبھی کوئی ان کا اتنا بڑا فین میں نہیں رہا لیکن مومر قذافی کے جانے کے بعد جب انہیں ہٹا دیا گیا مار دیا گیا تو ان, ان کے بعد لیبیا کا کیا حال ہوا اب لبنان کا کیا حال ہے حزب اللہ کے بعد اسی طرح سے مصر میں محمد مرسی کے بعد اس وقت مصر کے اندر جنرل سیسی کی حکومت ہے کیا حال ہے وہاں پر کس طرح کی ڈکٹیٹرشپ ہے لہٰذا جن لوگوں کو ابھی اچھا لگ رہا ہے کہ کوئی مجاہدین آگئے ہیں داعش کے نمائندے آگئے ہیں شام کے اندر تو اب شام کے حالات اچھے ہو جائیں گے نہیں میرے خیال میں اب حالات زیادہ برے ہوں گے ہو سکتا ہے شام اب اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات استوار کر لے ہو سکتا ہے ایک ایسی آگ لگے عالم اسلام کے اندر جو بوجھ نہ سکے لہذا یہ آنے والا وقت ہی فیصلہ کرے گا کہ کون ٹھیک تھا کون غلط تھا کس کی حکومت ٹھیک تھی کون باغی تھا کون نہیں تھا لیکن یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے دوسری جانب فیصل وارڈا نے آج پریس کانفرنس کی ہے آج وہ ایم کیو ایم کے دفتر بہادر آباد گئے وہاں پہ وہ خالد مقبول صدیقی پھر مصطفیٰ کمال اور دیگر لوگوں سے ملے وہاں پہ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا ہوگا ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے ان کو عزت دینی ہوگی یعنی خان کا مینڈیٹ بنتا ہے یہ پچھلے کئی دنوں سے فیصل وارڈا بڑا ایکٹیو ہے اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے اندر جو اچھے شیر چہرے ہیں وہ سامنے آنے چاہیے اب اسٹیبلشمنٹ کا پلان کیا ہے کہ نون لیگ کو آؤٹ کیا جائے بس بہت ہو گیا نون لیگ کا بوجھ بن چکی ہے تو نون لیگ کو فارغ کروایا جائے پی ٹی آئی کے اندر جو پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں ان کو لے کر ایک نئی حکومت کا اس وقت خواب دیکھا جا رہا ہے اس لیے یہ اس طرح کی فیصل واڈا کے بیانات آ رہے ہیں کہ عمران خان کا مینڈیٹ تسلیم کرنا ہوگا یہ کرنا ہوگا وہ کرنا ہوگا ورنہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے جو پچھلے دو سالوں میں اسٹیبلشمنٹ اور فیصل واڑا جیسے چیروں نے کیا ہے وہ سب کے سامنے ہیں پھر وہ کہتے ہیں کہ چودہ دسمبر کو سیول نافرمانی کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی پہلے بھی بنی گالا کے بل بھرے تھے عمران خان نے لہٰذا اب بھی یہ سیول نافرمانی والی تحریک ناکام ہوگی عمران خان کی زندگی خطرے میں ہے ناظرین کرام پچھلے کئی دنوں سے ہم سن رہے ہیں فیصل واڑا مسلسل کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی زندگی خطرے میں ہے وہ تو جیل میں ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے قبضے میں ہے طاقتور کمپنی سرکار کے قبضے میں ہے کس سے ان کی زندگی خطرے میں ہے چند دن پہلے ایک دعویٰ ہوا تھا کہ خان کو ختم کرنے کا طاقتوروں کا پلان ہے تو کیا پہلے سے ایک راہ ہموار کی جا رہی ہے نام لینا شروع کر دیا گیا ہے کہ زندگی خطرے میں ہے زندگی خطرے میں ہے تاکہ وہ چیز یا ایسی سچویشن نارمل لگنا شروع ہو جائے تو یہ بہرحال ایک پلان ہے پھر کہتے ہیں کہ فضل الرحمٰن کا کے پی کے میں مینڈیٹ چوری ہوا ہے اور چودہ دسمبر کو اس لیے عمران خان نے یہ کال دیا ہے کہ چودہ دسمبر کو فیض حمید کا فیصلہ بھی آ رہا ہے اور کہتے ہیں کہ علیہ عدلیہ سے گزارش ہے کہ ہمارے بنائے گئے قوانین کا احترام کریں یعنی جو ہم نے ترمیم کر دی ہے اس کے ساتھ اب چھیڑ چھاڑ نہ کریں بلکہ اس کا احترام کریں پھر کہتے ہیں کہ گنڈا پور کی جو بڑکوں والی سیاست ہے گنڈا پور کی سیاست اب کوئی زیادہ عرصہ چلتی نظر نہیں آ رہی پھر کل علیمہ خان کا ایک دعویٰ سامنے آیا تھا انہوں نے کہا تھا کہ بیرسٹر گوہر کی حکومت کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ بیس دن کے اندر اندر ہم عمران خان کو رہا کر دیں گے اور آپ احتجاج کے حوالے سے پیچھے ہٹ جائیں یا سنجگانی چلے جائیں تو آج بیرسٹر گوہر نے علیمہ خان کے اس دعوے کی تردید کر دی ہے اور یہ کہا ہے کہ نہیں میری کوئی حکومت کے ساتھ ایسی بات چیت نہیں ہوئی اور نہ ہی میری چوبیس نومبر کے بعد یا اس سے پہلے حکومت کے ساتھ کسی قسم کی ملاقات یا بیٹھک ہوئی ہے لہٰذا علیمہ خان کا جو دعویٰ ہے وہ سچ پر مبنی نہیں ہے پھر قومی اسمبلی کا اجلاس منگل دس دسمبر کو طلب کر لیا گیا ہے آصف زرداری نے وزیراعظم شہباز شریف کی ایڈوائس پر اجلاس شام پانچ بجے طلب کیا ہے دینی مدارس سے متعلق قانون سازی کا معاملہ جو ہے وہ زیر غور ہے Uh, اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمن آج کل بڑی سخت پریس کانفرنسز کر رہے ہیں اور وہ لانگ مارچ کی دھمکی بھی اس وقت دے چکے ہیں پھر توشہ خانہ ٹو کیس کے اندر بشرا بی بی کی ضمانت منسوخی کی ایف آئی اے کی درخواست بارہ دسمبر کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے اور بشرا بی بی کی گرفتاری کا خطرہ ہے اس لیے وہ توشہ خانہ ٹو کے اندر اور القادر ٹرسٹ کے اندر پیش نہیں ہو رہی تو یہ اس وقت تک کی سیچویشن ہے انشاءاللہ جیسے جیسے مزید اپڈیٹس آئیں گی تو اس پر مزید بات کریں گے تو ناظرین کرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے آپ اپنی رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا